अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसनुल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.121 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 121 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 114। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं, सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फ़ीहा इस्मुहु व सआ फ़ी खराबिहा उलाइका मा काना लहुम अन यदख़ुलूहा इल्ला ख़ाइफ़ीन लहुम फ़िद दुनिया ख़िज़्युन व लहुम फ़िल आख़िरति अज़ाबुन अज़ीम। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। वमन रूट वर्ड मीम नून से है, माने और कौन। एंड हु, अज़लमु रूट वर्ड है व लाम मीम से, माने है बड़ा जालिम, मोर अनजस्ट। मिम्मन रूट वर्ड मीम नून से, माने से जो, दैन वन हु। मना मीम नून आइन से रूट वर्ड है, माने रोका, प्रिवेंट्स। मसाजिदा सीन जीम दाल से रूट वर्ड है, माने मसाजिद, मॉस्क्स यानी मसाजिद। अल्लाही रूट वर्ड अलीफ लाम हा से है, माने अल्लाह अल्लाह। अन अलीफ नून से है, माने के, टू। युज़करा दाल काफ रॉ से है, माने जिक्र किया जाए, बी मेंशन्ड और बी सेलिब्रेटेड। फीहा फाया से है, माने उनमें, इन देम। इस्मुहु सीन मीम बाव से है, माने उसका नाम, हिज नेम। वसआ सीन आइन या से, माने और कोशिश की, एंड स्ट्राइव्स। फी फाया से है, माने में, फॉर। खराबिहा खा रुआबा से रूट वर्ड है, माने उनकी वीरानी, देयर डिस्ट्रक्शन। उलाइका अलिफ वाव लाम अलिफ हमजा से है, माने ये लोग, दोज। मा मीम अलिफ से है, माने ना, नॉट। काना काफ वाव नून से रूट वर्ड है, माने था, इट इज। लहुम लाम से रूट वर्ड है, माने उनके लिए, फॉर देम। अन रूट वर्ड अलीफ नून से, माने के, दैट। यदखुलूहा दाल खा लाम से रूट वर्ड है, माने वहां दाखिल होते, दे एंटर देम। इल्ला अलीफ लाम लाम अलीफ से है, माने मगर, एक्सेप्ट। खाइफीना खा वाव फा से है, माने डरते हुए, लाइक दोज इन फियर। लहुम रूट वर्ड लाम से है, माने उनके लिए, फॉर देम। फी फा या से है, माने में, इन। अद दुनिया दाल नून वाव से है, माने दुनिया, द वर्ल्ड। खिज़युन खा जा या से है, माने रुसवाई, डिसग्रेस। वलहुम लाम से है, रूट वर्ड, माने और उनके लिए, एंड फॉर देम। फी फा या से है, माने में, इन। अल आखिरती रूट वर्ड है अलीफ खा रा से, माने आखिरत, हियर आफ्टर। अजाबुन आइन जाल बा से है, माने अजाब, अ पनिशमेंट। अजीमुन आइन मीम से है, माने बड़ा, अजीम, ग्रेट। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें उर्दू में। वमन अज़लमु और उससे कौन बड़ा जालिम है, मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह जिसने अल्लाह की मसाजिद से रोका, अन युज़करा फ़ीहा इस्मुहु कि उनमें अल्लाह का नाम लिया जाए, वसआ फ़ी खराबिहा और उनकी वीरानी की कोशिश की। उलाइका मा काना लहुम उन लोगों के लिए हक न था, अन यदखुलूहा के वहां दाखिल होते, इल्ला खाइफीना मगर डरे हुए। लहुम फिद दुनिया खिज़्युन उनके लिए दुनिया में रुसवाई है, व लहुम फिल आखिरती और उनके लिए आखिरत में अज़ाबुन अज़ीम बड़ा अजाब। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और उससे कौन बड़ा जालिम है जिसने अल्लाह की मसाजिद से रोका कि उनमें अल्लाह का नाम लिया जाए और उनकी वीरानी की कोशिश की। उन लोगों के लिए हक न था कि वहां दाखिल होते, मगर डरे हुए, उनके लिए दुनिया में रुसवाई है और आखिरत में बड़ा अजाब। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वमन अज़लमु एंड हु इज मोर अनजस्ट मिम्मन मना मसाजिदल्लाहि than he who forbids Allah's mosque. An yuskara fiha ismuhu that his name should be celebrated, wasa'a fi kharabiha and who strives to destruct them. Ulaika ma kana lahum it was not fitting for them an yadkhuluha that they enter them illa khaifin except in fear. Lahum fid dunya khizyun for them is disgrace in this world, wa lahum fil akhirati and for them in the hereafter अज़ाबुन अज़ीम is great punishment. कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। सूरह बकरा आयत नंबर 114।
And who is more unjust than he who forbids Allah's mosque that his name should be celebrated, and who strives to destruct them? It was not fitting for them that they enter them, except in fear. For them is disgrace in this world, and for them in the hereafter is great punishment. तशरीह कलिमात देखें। मसाजिद, मसाजिद वैसे प्लूरल है मस्जिद का। मस्जिद के माने है जाए सजदा, यानी सजदे की जगह। सजदे से नमाज मुराद ली जाती है, यानी जहाँ नमाज की जगह है उसको मस्जिद कहेंगे। इसलिए मस्जिद जाए नमाज के मानों में है, यानी मस्जिद ऐसी जगह जहाँ पर नमाज पढ़ी जाती है। मस्जिद से मुराद रोए ज़मीन भी है, क्योंकि सारी ज़मीन नमाज के लिए पाक करार दी गई है, इसलिए मस्जिद के एक माने ज़मीन के भी हैं। खिज़युन, खिज़युन के माने जिल्लत व रुसवाई, फजीहत व खारी, यानी जिल्लत व खारी, ह्यूमिलिएशन, उनका डिग्रेडेशन खिज़युन कहलाता है। अज़ाबुन के माने है सख्त अजियत देना। ये लफ्ज़ बास के नज़दीक अज़ब से माखूज़ है, यानी शीरी। माए अज़ब यानी आबे शीरी, मीठे पानी को आबे शीरी कहते हैं। तब अज़ाब का मतलब ये होगा कि किसी को जिंदगी की शीरीन से महरूम करना, यानी जिंदगी के कंफर्ट से महरूम करने को अज़ाब कहते हैं। तफसीर आयत देखें। अहले किताब और मुशरिकीन के ज़बानी दावे तो बहुत बड़े हैं, यानी अहले किताब और मुशरिकीन अपने आप को, बल्कि सिर्फ अपने आप को जन्नती करार देते हैं। इसकी तफसील हम पिछले वीडियोस में देख चुके हैं। लेकिन अगर वो अपने अमल के आईने में अपना चेहरा देखे तो हकीकत नुमाया हो जाएगी। लेकिन प्रैक्टिकली वो अल्लाह के दुश्मन है, अल्लाह के रसूलों के किताबों के दुश्मन है, यहाँ तक कि अल्लाह के इबादत खानों के, इबादत गाहों के भी वो दुश्मन है। रूम के ईसाइयों ने अपने बादशाह टाइटस के साथ यहूदियों से इंतकाम लेने के लिए फ़लस्तीन पर लश्कर कशी की और बैतुल मुक़द्दस को वीरान व बर्बाद कर दिया। यानी टाइटस नाम का एक किंग था, रोमन एम्परर था 79 to 81 आफ्टर क्राइस्ट, और इसने जेरूसलम पर हमला किया था 70 आफ्टर क्राइस्ट में। उस वक्त वो आर्मी का चीफ कमांडर था। तो इसकी मदद ईसाइयों ने की महज बैतुल मुक़द्दस को बर्बाद करके यहूदियों से इंतकाम लेने के लिए, और बैतुल मुक़द्दस को उन्होंने वीरान हो बर्बाद कर दिया। टाइटस की उस सिलसिले में उन्होंने मदद की और उसके आलिशान इमारत को खंडरों में तब्दील कर दिया। भला जिसका अमल ये हो, क्या उसको हक पहुंचता है कि वो अपने आप को हक का अलमबरदार और जन्नती कहे? यानी अमलन तो उन्होंने बैतुल मुक़द्दस को बर्बाद किया, एक जालिम बादशाह की मदद की महज आपसी दुश्मनी के सबब, लेकिन उनका कौल यह है कि वो जन्नती हैं। मजीद ये कि कुफ़ार मक्का ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को मस्जिद हराम में इबादत करने से मुद्दतों रोके रखा। अगर हम तारीख़ इस्लाम पर रोशनी डालें तो मुशरिकीन मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को हिजरत के बाद वापस मक्के मुकर्रमा आने से रोक दिया था, बल्कि मुद्दतों रोक दिया था। क्या उन मुशरिकीन को ज़ेब देता है कि हिदायत पर होने का दावा करें? यानी अमल तो ऐसा है कि अल्लाह के नबी के वो कट्टर दुश्मन है, लेकिन दावा ये है कि वो अल्लाह के फेवरेट हैं। वो दावा जिसके सबूत के लिए अमल साले की गवाही ना हो वो तवज्जो के काबिल नहीं। यानी उनका दावा खोखला है, चूँकि उनका अमल सिफर है, बल्कि अमल उनका नेगेटिव है, जहन्नमियों जैसा है। तो ऐसे दावे बेवजन होते हैं। ये हुक्म आम है, यानी जो अल्लाह की मस्जिदों से दुश्मनी रखे वो अल्लाह की नज़र में लानत ज़दा हैं, बेवजन लोग हैं। उनके दावे अल्लाह के पास कोई अहमियत नहीं रखते। जो ऐसा करे वो सबसे ज़्यादा जालिम है। यानी अल्लाह की मस्जिदों को बर्बाद करना या उसमें शिर्क के लिए उसको प्रमोट करना, ये लोग अल्लाह की नज़र में जालिम हैं, बल्कि सबसे ज़्यादा जालिम हैं। किसी ज़माना या किसी कौम के साथ इसकी तखसीस ज़रूरी नहीं। यानी अल्लाह ने इस आयत नंबर 114 में जो फरमाया वो तमाम इंसानों के लिए है, उसके लिए कोई ज़माना या किसी दौर का फिक्सेशन नहीं है। मुशरिकीन बैतुल्लाह की वीरानी में कोशां थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा को वहां से रोकने और निकाल देने और बैतुल्लाह में बुत बिठा देने से बढ़कर उसकी वीरानी क्या हो सकती है? यानी सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा कराम को उन्होंने बैतुल्लाह आने से मना ही नहीं किया, बल्कि बाज़ाब्ता उन्होंने बैतुल्लाह में बुतों को जमा रखा था, उनकी परस्तिश की जाती थी। तो इससे बड़ा जालिम कौन होगा? बल्कि इससे ज्यादा अल्लाह के मसाजिद को वीरान करने वाला कौन होगा? और अल्लाह उन्हें अजाब क्यों ना दे, हालांकि वो मस्जिद हराम से रोकते हैं और वो उसके अहल नहीं हैं। उसके अहल तो परहेजगारी हैं, लेकिन उनमें से अक्सर नहीं समझते। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे लोगों को क्यों ना अजाब दें जो अल्लाह के नबी को और सहाबा कराम को मस्जिद हराम से रोकते हैं। उनको ये हक ही नहीं कि वो मस्जिद हराम के मुतवल्ली कहलाएं। मसाजिद के मुतवल्ली तो सिर्फ परहेजगार ही हो सकते हैं। एक और जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं, मा काना लिल मुशरिकीना अन यअमुरु मसाजिद अल्लाहि शाहिदीना अला अनफुसिहिम बिल कुफ्र उलाइका हबितत आमालुहुम व फिन्नारि हुम खालिदून। मुशरिकों का काम नहीं कि अल्लाह की मस्जिदें आबाद करें,
جبکہ وہ اپنے آپ پر کفر کی گواہی دے رہے ہوں۔ ان لوگوں کے سب اعمال بیکار ہیں اور وہ ہمیشہ آگ میں رہیں گے۔ یعنی اگر کوئی مشرک، کوئی کافر کسی مسجد کا انوگریشن بھی کر رہا ہے یا مساجد آباد کرنے، مساجد کی بنیاد ڈالنے کی بھی کوشش کر رہا ہے تو اللہ کی نظر میں یہ کام بے وزن ہے، اس کو کوئی اجر نہیں ملے گا، چونکہ اس نے شرک پر قائم رہ کے یہ ثابت کر دیا کہ وہ اللہ کا دشمن ہے، اور ایسے لوگ ہمیشہ آگ میں رہیں گے۔ انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وقام الصلاۃ وآتى الزکاۃ ولم یخش الا اللہ وعسى اولئک ان یکونوا من المہتدین۔ اللہ کی مسجدیں وہی آباد کرتا ہے جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان لایا، یعنی اسی کو زیادہ سوٹیبل ہے مساجد آباد کرنا جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے، اور نماز قائم کی اور زکوٰۃ دی اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرا، سو وہ لوگ امیدوار ہیں کہ ہدایت والوں میں سے ہوں۔ یعنی جو بندے اللہ پر ایمان لاتے ہیں، آخرت پر ایمان لاتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور اللہ کے سوا کسی سے ڈرتے نہیں، تو وہ یہ امید رکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے گا، ہدایت والوں میں شامل کرے گا، اور ایسے ہی لوگوں کو مساجد آباد کرنے کا حق ہے۔ مزید اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، دیکھیں وہ تو وہی ہیں جنہوں نے کفر کیا اور تمہیں مسجد حرام سے روکا اور قربانی کے جانوروں کو روکے رکھا۔ یعنی مشرکین مکہ کا ذکر ہے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، صحابہ کرام کو مسجد حرام میں داخل ہونے سے روکا تھا، یہاں تک کہ قربانی کے جانوروں کو بھی انہوں نے روک دیا تھا، مکے میں ان کا داخلہ ممنوع کر دیا گیا تھا اس سے کہ وہ اپنے قربان گاہ تک پہنچے، اور اگر کچھ مرد ایمان والے اور عورتیں ایمان والی نہ ہوتی، یعنی مکے میں اس وقت کچھ مرد مومن ہو گئے تھے اور کچھ عورتیں بھی مومن ہو گئی تھیں جنہیں تم نہیں جانتے، جن کی اطلاع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں تھی، کہ تم انہیں پامال کر دیتے، یعنی اگر کوئی جنگ چھڑ جاتی تو انوئنگلی وہ مومن بندوں کو نقصان ہو جاتا، پھر ان کی طرف سے تم پر نادانستگی سے الزام آتا تو تمہیں لڑنے سے نہ روکا جاتا، تاکہ اللہ اپنی رحمت میں جسے چاہے داخل کرے۔ اگر وہ ٹل گئے ہوتے تو ہم ان میں سے جو کافر ہیں انہیں دردناک عذاب دیتے، کیونکہ مکے میں اس وقت چند مومن بندے تھے، اللہ نہیں چاہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی جنگ کریں، چونکہ جنگ کرتے تو وہ مومن بندوں کو بھی نقصان پہنچتا، اور اللہ چاہتے تھے کہ ان پر رحمت کرے، لہٰذا اللہ تعالیٰ جنگ تو ٹال دیے، لیکن مشرکین مکہ کا جو عمل تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، صحابہ کرام کو روک دینا اور قربانی کے جانوروں کو مکے میں داخل ہونے سے روک دینا، یہ اللہ کو بالکل بھی پسند نہیں آیا۔ پس جب وہ مسلمان ہستیاں جن سے مسجدوں کی آبادی حقیقی معنی میں ہے اور ہو سکتی ہے وہی روک دیے گئے تو مسجدوں کے اجاڑنے میں کون سی کمی رہ گئی؟ یعنی جب پیغمبران اسلام کو مساجد میں داخل ہونے سے روکا جا رہا، صحابہ کرام کو، مومن بندوں کو اگر مساجد میں داخل ہونے سے روکا جا رہا، تو اس سے بڑی مساجد کو ویران کرنے والی کون سی بات ہو سکتی ہے؟ مسجدوں کی آبادی صرف ظاہری زیب و زینت، رنگ و روغن سے نہیں ہوتی، بلکہ اس میں ذکر اللہ ہوتا ہے۔ یعنی بعض لوگ مساجد تو بڑے خوبصورت، بلند و بالا بنا دیتے ہیں، لیکن نماز کی طرف مائل نہیں ہوتے۔ مسجد تو اس وقت آباد ہوتی ہے جب اس میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اس کی آبادی اس کی ظاہری زینت سے نہیں ہوتی، اس کے ڈیکوریشن سے، اس کی عمارت کے عالیشان ہونے سے نہیں ہوتی، اس میں شریعت کا قائم رہنا اور شرک اور ظاہری میل و کچیل سے پاک رکھنا، یہ ان کی حقیقی آبادی ہے۔ یعنی شریعت کے مطابق مساجد کو امن و امان کی جگہ رکھنا، شرک سے پاک رکھنا، میل کچیل سے پاک رکھنا، ہی در حقیقت اس کی آبادی ہے۔ پھر فرمایا کہ انہیں لائق نہیں کہ بے خوفی اور بے باکی کے ساتھ بیت اللہ میں نہ آنے دو۔ یعنی مشرکین کو کس نے حق دیا کہ نڈر ہو کے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صحابہ کرام کو بیت اللہ میں آنے سے منع کر دیے؟ ہم تمہیں غالب کر دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وعدہ کرتے ہیں سورہ فتح میں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو فتح دے دے گا۔ اس وقت ہی کرنا، چنانچہ جب مکہ فتح ہو گیا، اگلے سال یعنی 9 ہجری اعلان کرا دیا کہ اس سال کے بعد حج میں کوئی مشرک نہ آنے پائے، یعنی بہت جلد ہی مکہ فتح ہو گیا تو اعلان کرا دیا گیا کہ نیکسٹ ایئر سے کوئی بھی مشرک حج کے لیے مکے میں داخل نہ ہو، اور بیت اللہ شریف کا طواف کوئی ننگا ہو کر نہ کرے، کیونکہ جہالت میں مشرکین بے لباس ہو کے طواف کیا کرتے تھے۔ جن لوگوں کے درمیان صلح کی کوئی مدت مقرر ہوئی وہ قائم ہے۔ یہ حکم دراصل تصدیق اور عمل ہے اس آیت پر، یعنی جو حکم دیا گیا کہ مشرکین مکہ کو آئندہ سال سے حج کے لیے آنا منع ہے، دراصل اس آیت کے تحت ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا یقربوا المساجد الحرام بعد عامهم ھذا وان خفتم عیلۃ فسوف یغنیکم اللہ من فضلہ ان شاء ان اللہ علیم حکیم۔ اے ایمان والو، مشرک تو پلید ہیں، نجس ہیں، تو اس برس کے بعد مسجد حرام کے نزدیک نہ آنے پائیں، اور اگر تم تنگ دستی سے ڈرتے ہو تو آئندہ اللہ اگر چاہے
تمہیں اپنے فضل سے غنی کر دے گا، بے شک اللہ جاننے والا حکمت والا ہے۔ چونکہ مشرکین مکہ نے کعبے میں کئی بت جما رکھے تھے، ان کی پرستش کرتے تھے، اللہ کی وحدانیت سے ہٹ گئے تھے، صحیح راستے سے ہٹ گئے تھے، اور نبی کے ساتھ اور صحابہ کرام کے ساتھ انہوں نے دشمنی کی، بلکہ اللہ کے ساتھ انہوں نے دشمنی کی، اس لیے اللہ نے ان کو اس کی سزا دی کہ ان کا آنا ہی مکے میں بند کر دیا گیا۔ ان کافروں پر دنیا کی رسوائی بھی آئی، جس طرح انہوں نے مسلمانوں کو روکا، جلا وطن کیا، ٹھیک اس کا پورا بدلہ انہیں ملا، یہ بھی روکے گئے، جلا وطن کیے گئے، اور ابھی اخروی عذاب باقی ہیں، کیونکہ انہوں نے بیت اللہ شریف کی حرمت توڑی، وہاں بت بٹھائے، غیر اللہ سے دعائیں اور مناجتیں شروع کر دی، ننگے ہو کر بیت اللہ کا طواف کیا وغیرہ۔ انہیں دنیا میں ان کو رسوائی یہ دیکھنا پڑی کہ وہ مکے میں داخل ہونے سے منع کر دیے گئے، بلکہ انہیں وہ زمین ہی چھوڑ کر چلے جانا پڑا، جس طرح سے انہوں نے ایک دور میں مسلمانوں کو مکے میں آنے سے منع کیا تھا، بلکہ مسلمانوں پر اتنا ظلم کیا تھا کہ انہیں مکے سے مدینہ ہجرت کرنا پڑا تھا۔ یہ تو تھی دنیا کی رسوائی، اور ابھی آخرت کی رسوائی، اخروی عذاب ان کے لیے ابھی باقی ہے۔ اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں مومن بندوں کو، دیکھیں یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ، اے ایمان والو اللہ کی نشانیوں کو حلال نہ سمجھو۔ اللہ کی نشانیوں میں بہت سارے ہیں، اور ایک اہم ترین نشانی ہے اللہ کے مساجد۔ اللہ کے مساجد کو حلال نہ سمجھنے سے مراد یہ ہے کہ اللہ کے مساجد کا احترام کریں، وہاں شرکیہ کام نہ کریں، نہ ہی وہاں کوئی نجس کام کریں۔ ہمارے لیے اس آیت میں کیا سبق ہے؟ مسجدوں کے سامنے زور زور سے باجا بجانا، نماز میں خلل ڈالنا بھی منع اور صحافی خرابیہ میں داخل ہے۔ اکثر بد اخلاق لوگ، بدتمیز لوگ مساجد کے سامنے ٹھہر کر گانا بجانا کرتے ہیں، پھر آگے بڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے وہ اپنی خوشی کا اعلان سرعام کر رہے ہیں۔ یہ سراسر مسجد کی توہین ہے، مسجد کے احترام کو خراب کرنے والی بات ہے۔ آج وہابی، شیعہ، سنی، اہل حدیث، اہل قرآن سب مساجد کو تباہ کر رہے ہیں، یعنی سب اپنے اپنے تعلیمات میں ملاوٹ کر کے مساجد کو تباہ کر رہے ہیں۔ کوئی کسی کے ساتھ نماز پڑھنا گوارا نہیں کرتا۔ کیا یہ مساجد کو غیر آباد کرنا نہیں ہے، ویران کرنا نہیں ہے؟ ہر کوئی اپنے آپ کو دوسرے سے بہتر سمجھ رہا ہے، اور ہر کوئی اپنے ایک الگ مسجد بنا رہا ہے، اس کے سبب بھی مساجد ویران ہو رہے ہیں۔ مختلف غیر ضروری مسائل کو اٹھا کر باہم لڑنا کیا اسلامی اتحاد کی بربادی نہیں ہے؟ کیا اگر مسلمان اتنی ساری جماعتوں میں تقسیم ہو گئے تو کیا مسلمانوں کا اتحاد برباد نہیں ہوا؟ کیا مسلمان خود آپسی تفریق کے سبب غیر مسلمانوں کو یہ موقع نہیں دے رہے ہیں کہ ڈھٹائی کے ساتھ مساجد مسمار کریں اور ان کی جگہ ڈھٹائی سے منادر تعمیر کریں؟ مسلمانوں کی آپسی تفریق کے سبب ہی غیر مسلمانوں کو یہ موقع مل گیا ہے کہ وہ مساجد کو مسمار کریں اور اپنے عبادت گاہیں ان مساجد کی بنیادوں پر تعمیر کر لیں۔ غیر مسلم تو اپنے اس عمل کے سبب دنیا و آخرت میں ذلیل و خوار ہوں گے، لیکن ساتھ میں مسلمان بھی ذلت و رسوائی کا سامنا کریں گے، جو آپسی انتشار اور کھوکھلے ایمان و عمل کے سبب غیر مسلمانوں کو یہ موقع فراہم کرتے ہیں۔ آج مسلمان کا ایمان کمزور ہے، عمل تقریباً صفر ہے، نمازوں سے دور، صحیح عمل سے دور، اس بات کا موقع دے چکے ہیں غیر مسلموں کو کہ مساجد کو مسمار کر دیا جائے، یا مساجد مسمار کرنے کے لیے راستے کھول دیے انہوں نے۔ تو یہ عمل کی سزا صرف غیر مسلمانوں کو ہی نہیں ملے گی، بلکہ مسلمان بھی دنیا میں ذلیل و خوار ہوں گے، چونکہ اللہ کی مساجد کو ویران کرنے میں ان کی اپنی کاہلی بلکہ سرکشی بھی شامل ہے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ بندگان خدا کو ان کے فطری حق سے محروم کرنا، ذکر خدا پر پابندی لگانا اور عبادت گاہوں کو منہدم کرنا بہت بڑا ظلم، خدا سے دشمنی اور مذہبی دہشت گردی ہے۔ یعنی انسان کا یہ بنیادی حق ہے کہ وہ اللہ واحد کی عبادت کرے، لیکن اللہ واحد کی عبادت گاہوں کو تباہ کرنا، منہدم کرنا، یہ خدا سے دشمنی ہے، بہت بڑا ظلم ہے، بلکہ یہ دہشت گردی ہے۔ تخریب کاری کا سدباب ایک اہم اسلامی فریضہ ہے، یعنی جو مساجد کو گرا رہے ہیں، مسمار کر رہے ہیں، مسلمانوں کا یہ فرض ہے کہ مساجد کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے وہ اٹھ کھڑے ہوں، چونکہ یہ اسلامی فریضہ ہے ان کے پر، یہ ایک فرض ہے مسلمانوں پہ۔ تخریب کاروں کا قرآنی علاج یہ ہے کہ طاقت کا مظاہرہ کر کے انہیں خوف زدہ کیا جائے، یعنی اگر مسلمان اسٹرانگ ہوں، ایمان اور عمل صالح کریں اور اتحاد قائم کریں، اپنے میں مضبوطی پیدا کریں، تو غیر مسلمانوں کو یہ ہمت نہیں ہوگی کہ وہ مساجد مسمار کریں۔ تخریب کار دنیا اور آخرت میں ذلیل و رسوا ہوں گے۔ یہ تو اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ مساجد کو مسمار کرنے والے دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوں گے اور آخرت میں بھی عذاب عظیم وہ بھگتیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔